ਇਹ ਤਾਂ ਸਮਝਾਇਆ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਚੌਥੀ ਦਿਵਾਰ ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸਮਝਾਇਆ ਕਰਨਾ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਆਦੇ حضرات پیلی بال لڈے یار سوپر گین سوپر گین سوپر گین سوپر گین چھوڑی نے یار ہی کہا تھے پہ بتا بھائی دے دو وہ اسکور اسکور بتری ایک اوور بتری کاشی بال برا بھی راؤں دا بننا تے کل سارے ایفو نکلا مار اٹھ کر یا عرفان تک میں یہ سمجھانا بھی تو بال دکھو کاشی یار کاشی بھائی گل نہیں نکلا او تے ٹھیک نکلا اپنے بال بال ایشن جیو نکلا ٹھیک ہے یہ تا چلا بندہ لوز کھڑا تو اپ کوشش کر سیک تے اسے کے اوئے یاس کمران نو ڈبا کمران کاشی سنگلا دا کم نہیں ہٹ مار چھکا مکھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلا بال کرواتے ہوئے او ہو ڈبل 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 کمرہ نکل بھائی تو نکل کمرہ اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے حضرات یہ ہے محمد عرفان اور سکس کیا شاٹ ہے واہ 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 بولنگ پر ہے محمد ساجد اور یہ کیچ او ہو گڈ کیچ محمد عدنان کی جانب سے سکس اور یہ سپر بال ہے اس میں امید ہے کہ عدنان بھائی کچھ نہ کچھ کر کے دکھائیں گے اور یہ او ہو شاباش بھائی شاباش ویل یار ویل عرفان ڈبل 64 سکور 64 ویری گڈ 64 سکور شاباش بھائی شاباش شاباش میرا خیال 11 17 بالا کوئی سکور ایڈا نہیں رہندا چلو کوئی گل نہیں کوئی گل نہیں شاکر آؤٹ ٹھیک ہیں بھائی شاکر پہلی بال دے بولڈ چلو Ha ha ha.